ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہلوں تا بحریا ٹاؤن خلاف دھرنے کے ناکام بنان جی کوششوں دوڑ سمیت مختلف شہر میں انتظامیہ گاڈن میں ہوا کڈی چھڈی رات جے وقت انتظامیہ گاڈن جے مالکان کے کراچی وجن کا روکے چھڈیو ٹرانسپورٹ جو چون ہے تا اساں کے سختی سا منع کیو ویو ہے اجو کے دھرنے میں شرکت لے گاڈیو نہ ڈنی ونجن ایس ٹی پی اگوان جو چون ہے تا کھین کراچی وجن کا روکیو ویو ہے پر سندس حوصلہ بلند ہے وہ ہر صورت میں دھرنے میں شرکت کندا مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com